إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا تمام تعریفیں حمد و ثنا کبریائی و بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا بیش بہا درود و سلام ہو آخری نبی سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ رب العالمین نے رحمت العالمین بنا کر کے مبعوث فرمایا برادران اسلام آج کے اس خطبہ جمعہ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی جس اہم موضوع کو لے کر کے میں حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے فریض حج میں توحید اور اتباع سنت کا پیغام ہمیں اور آپ کو یہ بات واضح طور پر معلوم ہے کہ فریض حج اسلام کے پانچ ارکان میں سے پانچواں رکن ہے اور یہ بھی معلوم ہے کہ فریض حج یہ فرض سن 9 ہجری میں راج قول کے مطابق حج فرض ہوا اور ہمیں اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ فریض حج ہر مسلمان مرد اور عورت عاقل عقل مند بالغ اور صاحب استطاعت اور آزاد پر فریض حج حج کا فرض یہ منطبق ہوتا ہے جو بندہ مسلمان مرد ہو عورت ہو عقل مند ہے بالغ ہے اور استطاعت رکھتا ہے آزاد ہے تو اس پر حج فرض ہو جاتا ہے آئیے ہم تھوڑی سی وضاحت معلوم کرتے ہوئے آگے ہم بڑھتے ہیں کہ حج میں توحید کا پیغام کیا ہے سب سے پہلے میرے عزیز بھائیو حج کرنے کے لیے اسلام مسلمان کا ہونا ضروری ہے چاہے مرد ہو عورت ہو ہاں یہ بات اور ہے کہ اگر عورت ہے تو اس کے لیے محرم کا ہونا ضروری ہے اس کی دلیل کیا ہے دلیل یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں ایک صحابی حاضر ہو کر کے فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری عورت حج پر نکلی ہوئی ہے اور میں فلاں غزوے میں فلاں جنگ میں نام لکھایا ہے میں نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انطلق فحج مع امراتک کہ آپ اپنا غزوہ میں جو نام رجسٹر کیا ہے اس کو کینسل کرو اور اپنی بیوی کے ساتھ جا کر کے حج کرو کیوں اس لیے کہ حج کے لیے محرم کا ہونا ضروری ہے اور وہ محرم چاہے باپ کی شکل میں ہو بیٹے کی شکل میں ہو بھائی کی شکل میں ہو بھانجے اور بھتیجے کی شکل میں ہو جو بھی محرم رشتہ دار ہیں ان کا ہونا ضروری ہے آگے مستطیع استطاعت کا ہونا ضروری ہے استطاعت دو طرح کی ہوتی ہے ایک استطاعت ہوتی ہے جسمانی استطاعت کا ہونا ضروری ہے اور دوسری استطاعت ہے مالی طاقت کا ہونا ضروری ہے
مالی طاقت کا ہونا اس معنی میں ضروری ہے جیسے کہ انس رضی اللہ عنہ کی حدیث میں جو سنن دارقطنی کی روایت ہے اس میں سند میں کلام ہے لیکن اس کا معنی صحیح ہے بتایا گیا ہے الزاد والراحلہ الزاد والراحلہ اگر کسی کے پاس حج کرنے کے لیے سفر کے اخراجات ہیں اور سواری کا بندوبست ہے سواری کا بندوبست ہے اور اخراجات سفر موجود ہیں تو اس پر حج فرض ہو جاتا ہے اس پر حج فرض ہو جاتا ہے تو میرے عزیز بھائیو جو لوگ استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہیں کرتے ہیں اور مختلف عذر و بہانے تلاشتے ہیں یقین مانیے کہ وہ لوگ گنہگار ہیں اللہ کی نظر میں کبیرہ گناہ کے مرتکب ہیں کبیرہ گناہ کے مرتکب ہیں اسی لیے عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں کچھ نمائندوں کو مختلف شہروں میں روانہ کر دیا اور کہا کہ جا کر کے دیکھو کہ کون کون حج کرنے کا مستطیع ہے استطاعت رکھتا ہے اور پھر بھی حج کے لیے نہیں نکلا ہے ایسے لوگوں پر جزیہ مقرر کر دو ٹیکس مقرر کر دو اور یہ بھی کہا کہ وہ لوگ جو لوگ استطاعت رکھنے کے باوجود حج نہیں ادا کر رہے ہیں وہ لوگ مسلمان نہیں ہیں وہ لوگ مسلمان نہیں ہیں یہ سنن سعید ابن منصور کی روایت ہے بسند حسن حسن درجی کی روایت ہے تو میرے عزیز یہ اثر ہے میرے عزیز بھائیوں غور کرنے کی بات ہے کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اتنی سختی سے کام لیا دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرامین ہیں ان کو سامنے رکھ کر کے اس طرح سے سخت ایکشن لیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اس سلسلے میں حدیث ابن عباس میں یہ بات موجود ہے من اراد الحج فلیتعجل جو بھی حج کرنے کا ارادہ رکھتا ہے وہ جلد بازی سے کام لے فَإِنَّهُ قَدْ يَمْرَضُ الْمَرِيدُ اس لیے کہ بندہ بیمار پڑ سکتا ہے وَتَضِلُّ الضَّالَّةُ اور سواری سے محروم ہو سکتا ہے سواری کا بندوبست نہیں کی رکاوٹ آ سکتی ہے وَتَعْرِضُ الْحَاجَةُ اور کوئی اور ضرورت پیش آ سکتی ہے ابن ماجہ کی روایت ہے اور یہ حدیث حسن درجے کو پہنچتی ہے میرے عزیز بھائیو اس حدیث کے اندر واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ حج کا جو لوگ ارادہ رکھ رہے ہیں انہیں جلد بازی سے کام لینا نہیں جلد بازی سے کام لینا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بیماری کی رکاوٹ آ جائے سواری کی رکاوٹ آ جائے کوئی اور سخت ضرورت پیش آ جائے لہذا جو لوگ یہ بہانہ بناتے ہیں حج کرنے سے حج کرنے کے بارے میں جب ان سے حج کرنے کی بات کی جاتی ہے تو کچھ لوگ یہ بہانہ بناتے ہیں کہ ابھی ہمارے گھر کی تعمیر نہیں ہوئی ہے اس لیے ہم حج نہیں کر رہے ہیں حالانکہ ان کے پاس سفر کے اخراجات بھی ہیں استطاعت رکھتے ہیں سواری کا انتظام بھی ہے پھر بھی حج کرنے سے رکاوٹ کیا چیز پیش کرتے ہیں کہ گھر کی تعمیر نہیں ہوئی ہے اولاد کی شادی نہیں ہوئی ہے یا پراپرٹی ہم نے ابھی نہیں خریدی ہے وہ فلاں پراپرٹی ہمیں خریدنا ہے اور کچھ لوگ تو یہ بہانہ کرتے ہیں کہ ابھی تو ہم نوجوان ہیں بوڑھے ہونے کا انتظار کر رہے ہیں بوڑھے ہونے کا انتظار کر رہے ہیں یہ ایسے بہانے ہیں یہ ایسے آزار ہیں شریعت نے ان عذروں کو کوئی توجہ نہیں دی ہے ان عذروں پر کوئی توجہ نہیں دی ہے اس کو رکاوٹ نہیں بنایا ہے شریعت نے یہ تو ہم نے اپنے ہماری یہ ذہنی اپج ہے ہم نے اپنے دل و دماغ سے ان رکاوٹوں کو بنا لیا ہے حالانکہ شریعت کی نظر میں یہ رکاوٹ نہیں ہے میرے عزیز بھائیو ہمیں اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو حج کا جو فریضہ ہے جو ادا کرنے جا رہے ہیں اس کی بڑی اہمیت اور اس کی فضیلت احادیث کے اندر آئی ہے یہی کیا کم ہے کہ جب بندہ حج کرتا ہے تو اس کے سارے گناہ دھل دیے جاتے ہیں اور وہ ایسے لوٹتا ہے کہ جس دن کے اس کی ماں نے اس کو جنم دیا ہے من حج للہ فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدتھ امہ جس نے اللہ کے لیے حج کیا اور کوئی بےہدہ حرکت نہیں کی گناہ کا کام نہیں کیا ایسے لوٹے گا جس دن کے اس کی ماں نے اس کو جنم دیا تھا صحیح بخاری کی روایت ہے بروایت ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الحج یہدم ما کان قبلہ یقیناً حج کی ادائیگی پچھلے سارے گناہوں کو ڈھا دیتی ہے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دیتی ہے تو کتنے بڑی فضیلت کی بات ہے تیسری حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ پے در پے حج اور عمرہ کرو اس لیے کہ پے در پے حج اور عمرہ کرنے سے گناہ اور محتاجگی اس طرح سے مٹ جاتی ہے
गुनाह और मोहताजगी इस तरह से मिट जाते हैं जिस तरह से लोहे की भट्टी से लोहे के मैलो कुचेल को दूर कर देती है। लोहे की भट्टी लोहे के मैलो कुचेल को दूर कर देती है, ऐसे ही गुनाह हमारे और आपके माफ हो जाते हैं और मोहताजगी मिट जाती है। बहुत बड़ी फजीलत की बात है, अल्लाह ये फजल है जिसको चाहता है नवाजता है। तो इसलिए मेरे अजीज भाइयों, फरीज़े हज की अदायगी में ताखीर ना की जाए, बल्कि जो बंदा जितना ज्यादा ताखीर करता है वो उतना ज्यादा वो बंदा गुनहगार होगा। इसके बाद मैं चाहता हूं कि फरीज़े हज में कितनी तालीमात, यूं समझिए कि इस्लामी मुख्तलिफ तालीमात पर मुश्तमिल है। बहुत सारे फरीज़े हज में फवाइद अल्लाह ताला ने रखे हैं, बहुत सारे दुरूस रखे हैं इसमें, जहां पर इत्तेहाद और इत्तेफाक की दावत दी गई है, जहां पर इत्तेफाक और इत्तेहाद दावत और जिहाद की तालीम दी गई है, मुख्तलिफ तालीमात समाजी और तालीमात दी गई हैं, वहीं पर उभर करके तौहीद की तालीम दी गई है। हज में इत्तिबाए सुन्नत की तालीम दी गई है। ये दो ऐसी इबादतें हैं जिसके ताल्लुक से मैं कुछ अहम गोशों पर बात करना चाहूँगा। फरीज़ इस्लाम में तौहीद का पहलू उभर करके आएगा। जहाँ बहुत सारे तौहीद के पहलू हैं, उनमें से एक पहलू ये है कि जब हम फरीज़े हज की इबादत में दाखिल होते हैं तो तौहीद का तलबिया पढ़ते हैं। तौहीद का तलबिया यह है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमद वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, ए अल्लाह तेरे दरबार में हम हाजिर हैं, ला शरीक लक, तेरी रुबूबियत में कोई साझी नहीं है, कोई पार्टनर नहीं है, तू ही पालनहार है, तेरी इबादत में कोई शरीक नहीं है, सारी इबादतों का मुस्तहिक वो सजावार तू है, तेरे अस्माओ सिफात में कोई शरीक नहीं है, ला शरीक लक, नेमतें तो सारी तेरी दी हुई हैं, जितनी नेमतें हमें मिली हैं तेरी दी हुई हैं, तारीफों का मुस्तहिक तो सारी तारीफों का मुस्तहिक तो तू ही है, सारी बादशाहत तो तेरी, तेरा कोई पार्टनर नहीं, तेरा कोई साझी नहीं, तू तन्हे तन्हा सारी इबादतों का मुस्तहिक है। ये हम इकरार करते हैं, तौहीद का ये तलबिया पढ़ते हैं, ये तराना गाते हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हम ये तराना तौहीद का गाते हैं, जब ये हम तलबिया पढ़ते हैं, तो जितने पत्थर हैं, जितने दरख्त हैं, जितने कंकर हैं, सारे तलबिया पढ़ते हैं, यहां तक के जमीन का सिलसिला जहां जाकर के खत्म होता है, वहां तक की सारी मखलूकात, वहां तक की सारी चीजें तौहीद का ये तराना गाने में मसरूफ हो जाती हैं, मशगूल हो जाती हैं। तो ये बहुत बड़ी फजीलत की बात है, ये यहां यहीं से तौहीद का दर्स शुरू हो जाता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने हज का आगाज किया था, देखिए कि तौहीद का कैसा दर्स दे रहे हैं, अल्लाहुम्मा हज्जतन ला सुमाता फीहा वला रिया, ऐ अल्लाह इस हज को ऐसा हज बना दे जिसमें कोई दिखावा नहीं, जिसमें कोई शोहरत का शाइबा नहीं। और आप जानते हैं रियाकारी ये शिर्क के अकसाम में से एक किस्म है, रियाकारी शिर्क है, दिखावे के लिए कोई इबादत की जाए अल्लाह के यहां काबिले कबूल नहीं है, गोया कि उस इबादत को आपने पानी में मिला दिया, अकारत चली गई वो इबादत, बर्बाद हो गई वो इबादत जिस इबादत में आपने रियाकारी और दिखावे से काम लिया है। ऐसे ही जो इबादत, जिस इबादत में शोहरत तलबी दाखिल हो जाए तो वो इबादत भी बेकार हो गई, वो भी शिर्की अमल है। तो इब्तिदा ही में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, अल्लाहुम्मा हज्जतन ला सुमता फीहा वला रिया, अल्लाह इस हज को ऐसा हज बना दे जिसमें कोई दिखावा नहीं, जिसमें कोई शोहरत तलबी नहीं। और आगे चलिए, हज में इबादत और तौहीद का एक पहलू तवाफ की इबादत होती, तवाफ ये भी एक इबादत है, तवाफ ये भी एक इबादत है। वल्यतवफु बिल बैतिल अतीक, लोगों को चाहिए कि बैतुल अतीक का तवाफ करें, और अल्लाह ने अहद लिया, हुक्म दिया सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को, किस बात का अहद लिया, अंतहिरा बैतिया लित्ताइफीन वल आकिफीन वल रुक्का सुजूद, कि मेरे घर को पाक व साफ कर दें, जाहिरी सफाई भी मानवी सफाई भी दोनों तरीके से साफ कर दें, किसके लिए रुकू करने वालों के लिए, सजदा करने वालों के लिए, तवाफ करने वालों के लिए और एतिकाफ करने वालों के लिए, इन सारे लोगों के लिए क्या कर दें,
کعبت اللہ کی صفائی کر دیں، کعبت اللہ کو پاک و صاف رکھیں۔ تو میرے عزیز بھائیوں، طواف ایک عبادت، طواف ایک عبادت، اور اس عبادت میں کسی کو اور شریک نہیں کر سکتے۔ جب ہم کعبت اللہ کا طواف کرتے ہیں تو اللہ کے حکم کی تعمیل میں کرتے ہیں، اللہ کے حکم کی تعمیل میں کرتے ہیں۔ کعبت اللہ کا جب طواف کرتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، کسی اور کی رضا کے لیے نہیں، اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، لہذا روئے زمین میں، روئے زمین میں کعبت اللہ کا، کعبت اللہ کو چھوڑ کر کے کسی بھی جگہ کا طواف نہیں ہو سکتا، چاہے وہ کسی نبی کی قبر کیوں نہ ہو، چاہے وہ کسی بزرگ ولی کی قبر کیوں نہ ہو، چاہے وہ کسی بڑے سے بڑی شخصیت کی قبر کیوں نہ ہو، طواف نہیں ہو سکتا ان کی قبروں کا، ان کی مزاروں کا، ان کے درگاہوں کا، کسی بھی جگہ کا طواف نہیں ہو سکتا۔ یہ طواف محض ایک عبادت ہے جو اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی، صرف اور صرف اللہ کے لیے یہ طواف ہم کعبۃ اللہ کا کرتے ہیں۔ اسی لیے علماء اسلام نے کہا، علماء اسلام نے کہا کہ طواف ایک ایسی عبادت ہے، چاہے وہاں پر جانے والوں کو چاہیے کہ کثرت سے نفلی طواف کریں، یہ ایسی عبادت ہے زمین میں، روئے زمین میں کسی اور جگہ میسر نہیں ہو سکتی، کسی اور جگہ میسر نہیں ہو سکتی۔ اس عبادت کو انجام دینے کے لیے وہیں پہنچنا پڑتا ہے۔ جب تک آپ کعبۃ اللہ نہیں پہنچیں گے، اس وقت تک یہ عبادت، طواف کی عبادت ہم انجام دے نہیں سکتے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لیس فی الارض مکان یطاف بہ کما یطاف بالکعبہ، کہ زمین میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جس کا طواف کیا جا سکے جس طرح سے کعبۃ اللہ کا طواف کیا جاتا ہے۔ تو لہذا روئے زمین میں عبادت، طواف یہ عبادت ہے خاص صرف اللہ کے لیے، کعبۃ اللہ کے ارد گرد ہمیں طواف کرنا ہے۔ تو اس یہ عبادت کا پہلو ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو لوگ قبروں کا طواف کرتے ہیں وہ بالکل گمراہی پر ہیں، شرکیہ عمل میں مبتلا ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ سچی توبہ کریں، ان کو چاہیے کہ سچی توبہ کریں۔ توحید کا ایک اور پہلو میرے عزیز بھائیو، دعا کا پہلو ہے۔ دعا کا پہلو ایسا پہلو ہے کہ یوں سمجھیے کہ ویسے تو پورا حج عبادت پر، دعا پر مشتمل ہے، لیکن خاص طور پر جو دعائیں ثابت ہیں، دعا کی دو قسمیں ہوتی ہیں آپ جانتے ہیں، دعائے مسئلہ اور دعائے عبادت۔ دعائے مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ مانگنے والی دعا، کیسے مانگتے ہیں، اے اللہ ہمیں، مجھے بخش دے، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم ارزقنی، اے اللہ مجھے رزق حلال عطا فرما، اے اللہ مجھ پر تو رحم فرما، اے اللہ تو مجھ کو رزق عطا فرما۔ یہ کیا ہے؟ دعا ہے، دعائے مسئلہ، سوال کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے۔ اور دوسری جو دعا کی قسم ہے، دعائے عبادت، عبادت والی دعا۔ وہ عبادت والی دعا کیا ہے؟ ہم جہاں پورا حج کر رہے ہیں، پورا حج، طواف ہے، سعی ہے، صفا و مروہ کے درمیان سعی ہے، ذکر و اذکار ہیں، اس کا مقصد یہی ہے کہ اس عبادت سے اللہ راضی ہو جائے اور ہم پر رحم فرمائے اور ہمارے مسائل کو حل فرمائے، ہمارے مسائل کو حل فرمائے۔ اگرچہ کہ ڈائریکٹ طریقے سے آپ مانگتے نہیں ہیں، لیکن اپنی عبادت کے ذریعے سے اللہ سے آپ مانگتے ہیں کہ اللہ ہم پر رحم فرما، ہمارے مسائل کو حل فرما دے۔ تو دعائے عبادت اور دعائے مسئلہ۔ تو حج میں چھ جگہیں ایسی ہیں خصوصی طور پر دعا کرنے کی تلقین کی گئی ہے، چھ جگہیں ایسی ہیں خصوصی طور پر دعا کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ نمبر ایک، عرفہ کے دن دعا کرنے کی تلقین ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ، اور آپ جانتے ہیں عرفہ کے دن، عرفہ کے میدان میں ٹھہرنا یہ رکن ہے، اس کے بغیر آپ کا حج پورا نہیں ہو سکتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خطبہ دے کر کے ایک اذان دو اقامت کے ساتھ قصر نماز پڑھ کر کے، دو رکعت پڑھ کر کے، ظہر کی دو رکعت، پھر اقامت ہونے کے بعد عصر کی دو رکعت پڑھنے کے بعد لمبی دعا کے لیے کھڑے ہو گئے، قبل رخ ہو کر کے، یہاں تک کہ سورج ڈوب گیا، سورج ڈوبنے تک کھڑے ہو کر کے لمبی دعا کرتے رہے۔ اور وہ کیوں نہ اس دعا کریں، جبکہ سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن گردنوں کو، لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے اور آسمان دنیا پر آ کر کے فخر کرتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے بندوں نے کیا ارادہ کیا ہے، کیا چاہتے ہیں میرے بندے، ما ارادہ ہؤلاء۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ دعا کا سب پہلا مقام ہے۔ دوسرا مقام دعا کا یہ ہے، مشعر حرام پر جب مزدلفہ میں صبح کی نماز کے بعد فارغ ہو جاتے ہیں تو آپ دعا میں کھڑے ہو کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی دعائیں کی، یہ ایک دوسرا مقام ہے۔ اور تیسرا مقام ہے جب آپ نے کنکری ماری 11 اور 12 کو، پہلے جمرہ کو، تو وہ ایک مقام ہے، وہاں پر کھڑے ہو کر کے آپ کو دعا کرنا ہے کنکری مارنے کے بعد۔ اور دوسرے جمرے کو کنکری جب آپ ماریں گے
وہاں پر کھڑے ہو کر کے قبل رخ ہو کر کے دعا کرنا ہے. اور ایسے ہی پانچواں مقام ہے صفا پہاڑی پر, جب آپ پہنچیں گے تو وہاں پر بھی دعا کرنا ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا الہ الا اللہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ. یہ بہت دعا کا مقام اور مرتبہ ہے, وہاں پر خصوصی طور پر ہمیں اور آپ کو دعا کرنا ہے. اور کیوں نہ صفا پہاڑی پر ہم دعا کریں, جبکہ توحید کی دعوت کا آغاز اسی صفا پہاڑی سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کیا تھا کہ یا ایھا الناس, صفا پہاڑی پر چڑھ کر کے آپ نے دعوت دی تھی, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم, کہ اے لوگو لا الہ الا اللہ پڑھو, کامیاب ہو جاؤ گے, عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے. اور اسی طریقے سے مروہ پہاڑی پر کھڑے ہو کر کے آپ نے دعا کی. تو دعا یہ عبادت ہے, دعا یہ عبادت ہے جو صرف اور صرف اللہ سے دعا مانگنا چاہیے, کسی اور سے غیر اللہ سے دعا نہیں مانگنا چاہیے. کتنی بھی بڑی مصیبت ہو, کتنی بھی بڑی پریشانی ہو, کتنا بھی بڑا مسئلہ ہو, صرف ایک اللہ رب العالمین سے دعا کی جائے, کسی اور سے دعا نہ کی جائے. یہ حق ہے, حق عبادت ہے, اللہ کا حق ہے, کسی اور کا حق نہیں ہے. لہٰذا جو لوگ غیر اللہ سے دعا مانگتے ہیں وہ سب سے زیادہ گمراہی پر ہیں. غیر اللہ سے جا کر کے اولاد مانگتے ہیں, ضرورتیں اور مسائل مانگتے ہیں, وہ سب سے بڑی گمراہی پر ہیں. تو یہ عبادت توحید کا ایک پہلو ہے. تیسرا پہلو حج میں قربانی کا مسئلہ ہے, ذبح کرنے کا مسئلہ ہے. آپ جانتے ہیں میرے عزیز بھائیو, ذبح کرنا قربانی یہ بھی ایک عبادت ہے. فصل لربی کا ونحر, اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے, اپنے رب کے لیے قربانی کیجئے. اور علی رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ہے لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, لعنت ہے اس بندے پر جس نے غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا. اور ایسے ہی میرے عزیز بھائیوں, ہمیں اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک موقوف روایت میں ہے بسند صحیح سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں کہ ایک آدمی جنت میں داخل ہو گیا ایک مکھی کے عوض میں, ایک مکھی کے عوض میں. کیوں؟ غیر پچھلی قوم میں ایک آدمی کا سفر ہوا, دو آدمیوں کا سفر ہوا, کہاں لوگوں نے پکڑ کر کے غیر اللہ کے نام پر ایک مکھی ہی صحیح چڑھا دو, ایک مکھی ہی صحیح چڑھا دو. اس نے انکار کر دیا, نہیں, غیر اللہ کے نام پر کوئی چیز نظر میں نہیں چڑھا سکتا. تو لوگوں نے اس کو قتل کر دیا اور وہ جنت میں داخل ہو گیا. اور دوسرا بندے نے غیر اللہ کے نام پر جب اسے کہا گیا کہ ایک مکھی صحیح چڑھا دو تو اس نے چڑھا دیا اور وہ جہنم میں داخل ہو گیا. یہ پچھلی قوم کے شریعت کے حکم کے بارے میں بتا رہا ہوں, اور یہ موقوفاً صحیح ہے لیکن مرفوعاً اس کی سند میں کلام ہے, صحیح نہیں ہے یہ روایت. تو میرے عزیز بھائیوں کہ دیکھیے کہ یہ قربانی یا ذبح کرنا ایک عبادت ہے جو صرف اللہ کے لیے جائز ہے, کسی اور کے لیے جائز نہیں. اگر غیر اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے بکرا ذبح کیا جاتا ہے تو یقیناً یہ کھلم کھلا شرک ہے جو اسلام میں کسی طرح سے جائز نہیں ہے, کسی بھی طرح سے جائز نہیں. تو یہ قربانی حج میں ہم جب ذبح کر 10ویں تاریخ کو جا کر کے سب سے پہلے کنکری مارتے ہیں, کنکری مارنے کے بعد قربانی دیتے ہیں, قربانی دیتے ہیں اور قربانی پیش کر کے ہم یہ ثبوت دیتے ہیں کہ یہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہے, کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے. پھر چوتھا پہلو توحید کا, سر کے بال ہم حلق کراتے ہیں, سر کے بال حلق کراتے ہیں. تو حج اور عمرے میں سر کے بال حلق کرانا یہ بھی عبادت ہے, یا بال کم کرانا یہ بھی عبادت ہے. اس عبادت کی بھی چار قسمیں ہیں, اس عبادت کی چار قسمیں, سر کے بال کو حلق کرانے کی چار قسمیں. نمبر ایک حج و عمرے میں سر کے بال کو حلق کرانا یقیناً ایک عبادت کے طور پر ہم کرتے ہیں, اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں, اس میں کسی اور کو شریک نہیں کر سکتے. دوسری قسم ہے علاج کے لیے حلق کرانا, یہ جائز ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. تیسری قسم ہے غیر اللہ سے تقرب حاصل کرنے کے لیے اپنے سر کے بال کا حلق کرانا عبادت کے طور پر, یہ شرکی عمل ہے, یہ جائز نہیں ہے کسی بھی طرح سے. چوتھی قسم ہے بغیر عبادت کے, بغیر عبادت کے, بغیر علاج کے عام حالات میں سر کے بال کو حلق کرانا, یہ جائز ہے, یہ جائز ہے. یہ چار قسمیں ہیں. تو میرے عزیز بھائیو, کہنے کا مطلب یہ ہے حلق کرانا یہ بھی ایک عبادت ہے, اس عبادت کو غیر اللہ کے نام پر نہیں ہونی چاہیے. کہ جو لوگ اپنے پیروں کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اپنے سر کے بال حلق کراتے ہیں تو وہ لوگ شرکی عمل میں مبتلا ہیں, ان کو اس عمل سے توبہ کرنا چاہیے, سچی توبہ کرنا چاہیے. تو میرے عزیز بھائیو, یوں تو پورا حج توحید کی دعوت سے بھرا ہوا ہے,
توحید کی دعوت سے جگہ جگہ پر آپ توحید کا پیغام پائیں گے، توحید کا پیغام پائیں گے. آپ غور کیجئے، اذکار کو لے لیجئے، دعاؤں کو لے لیجئے. آپ دیکھیں مقام ابراہیم کے پیچھے خود مقام ابراہیم کے پیچھے جب دو رکعت ہم نماز پڑھتے ہیں اس میں دیکھیے دو صورتیں پڑھتے ہیں. پہلی صورت میں قل یا ایھا الکافرون، پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد کی صورت پڑھتے ہیں. اس میں بھی پورا توحید کا پیغام ہی دیا گیا ہے. پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، کافروں سے ہمارا کیا تعلق ہے، اس کی وضاحت کر دی گئی ہے کہ ہم کافروں اور ان کے کفر سے بیزارگی کا اعلان کرتے ہیں. ہم ان سے دل سے کبھی محبت نہیں کر سکتے. ان کا دین ان کو پیارا ہو لیکن ہمارا دین ہمارے لیے پیارا ہے. ہم دل سے کبھی ان سے محبت نہیں کر سکتے. ان کی عبادتوں میں ہم کبھی شرکت نہیں کر سکتے. ان کی عیدوں میں شرکت ہم نہیں کر سکتے. یہ بات اور ہے کہ ان کے ساتھ اچھا معاملہ کریں گے، اخلاق سے پیش آئیں گے، دین اسلام کا پیغام ان تک پہنچائیں گے، یہ بات اور ہے. دنیاوی معاملہ ہو سکتا ہے لیکن دل سے محبت کبھی نہیں کر سکتے ہم. یہ اسلام پیغام دیتا ہے، یہ اس سورت کا پیغام ہے، یہ اس سورت کا پیغام ہے کہ ہم تمہارے کفر سے بیزار ہیں. ہم برات کا اعلان کرتے ہیں، برات کا اعلان کرتے ہیں. اسی طریقے سے سورہ اخلاص پورا توحید پر مبنی ہے. اللہ رب العالمین کا تعارف اس میں پیش کیا گیا ہے، رب العالمین کا تعارف پیش کیا گیا کہ رب العالمین کی حقیقت کیا ہے، رب العالمین کی ذات کیا ہے، اس کا تعارف پیش کیا گیا. اسی لیے اس کو ثلث القرآن کے برابر اس کی فضیلت قرار دی گئی کہ جو سورہ اخلاص پڑھتا ہے ایک تہائی قرآن پڑھنے کے برابر اس کو ثواب ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں توحید کا خالص درس پیش کیا گیا. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يليق بجلاله وعظيم سلطانه، واشهد ان لا اله الا الله، واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا. اما بعد، برادران اسلام، ابھی آپ نے توحید سے متعلق کچھ اہم باتیں سماعت فرمائی کہ حج میں توحید کے دروس کیا ہیں، اس کے بارے میں آپ نے سماعت فرمایا. میں چاہتا ہوں کہ اس مختصر سے وقت میں تو اتباع سنت کے کیا پہلو ہیں حج میں، اس کا بھی میں مختصر سا تذکرہ کروں. میرے عزیز بھائیوں، ہمیں اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب تک ہم اتباع سنت، توحید اور اتباع سنت، یہ دو ایسی عبادتیں ہیں، جب تک ہم ان دو عبادتوں کو اپنی زندگی کے تمام پہلوؤں میں اپنائیں گے نہیں تو پھر ہماری دوسری عبادتوں کا مسئلہ خطرے میں پڑ جاتا ہے. میرے عزیز بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کو تمہیں دے دیں اس کو لے لو، اور جس چیز سے منع کریں اس سے تم باز آ جاؤ. برادران اسلام، جب حج کی عبادت کے تعلق سے ہم غور کرتے ہیں تو یقین مانیے ہمیں بڑے اتباع سنت کے بہت اہم دروس ہمیں ملتے ہیں. ان دروس میں سے دیکھیے، جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا آغاز کیا تھا، جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین اظہرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مابین موجود تھے حج کے موقع پر، والقرآن ینزل وہو یعرف تاویلہ، قرآن نازل ہوتا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تفسیر کو جانتے تھے، اس کی تفسیر کو سمجھتے تھے. وما عمل من شیئن عملنا به معہ، جس چیز پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمل کرتے تھے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں پیروی کرتے ہوئے ہم ساتھ ساتھ ان چیزوں پر عمل کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کرتے تھے اس طرح سے ہم عمل کرتے تھے. اور کیوں نہ ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصی طور پر ہمیں فرمایا کہ خذو عنی مناسککم لعلی لا القاکم بعد عامی هذا، مجھ سے حج کی تعلیمات سیکھ لو لوگوں، مجھ سے حج کی تعلیمات لے لو، مجھ سے حج کی تعلیمات سیکھ لو، شاید کہ آئندہ سال میری تم سے ملاقات نہ ہو، حج کی تعلیمات سیکھ لو. تو معلوم کیا ہوا، حج کی تعلیمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لی جائیں گی، کسی اور شخصیت سے نہیں لی جائیں گی. کوئی کتنا بھی بڑا مفتی عالم ہو، اپنی طرف سے وہ فتویٰ دے رہا ہے اور حج کی تعلیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حج کی تعلیم کچھ اور ہو تو اس مفتی کی تعلیم کو بازو رکھا جائے گا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج کی تعلیم دی ہے اس پر عمل کیا جائے گا. یہ طریقہ ہے حج
بتا کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتباع سنت کی تعلیم دی کہ زندگی کے تمام گوشوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا چاہیے، پیروی کرنا چاہیے۔ ذرا دیکھیے کہ اس کا اثر صحابہ اکرام پر کیسا گہرا اثر پڑا۔ علی رضی اللہ عنہ یمن سے آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں تلبیہ پڑھتا ہوں، میں حج کا احرام باندھتا ہوں جو احرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندھے ہیں حج کا۔ یہ اتباع سنت ہی کی تو دلیل ہے۔ پتا بھی نہیں ہے انہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کی کون سی قسم کا احرام باندھے ہوئے ہیں، لیکن یمن ہی سے نیت کر کے آ رہے ہیں کہ یمن ہی سے یہ ارادہ کر کے آ رہے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس احرام جو احرام باندھا ہے جس حج کا، وہ احرام میں باندھتے ہوئے آتا ہوں۔ یہ اتباع سنت کی دلیل ہے۔ میرے عزیز بھائیو، عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب پہنچے حجر اسود کے پاس تو کیا کہا؟ بوسا لیتے ہوئے یہی کہا، انی اعلم انک حجر، میں جانتا ہوں کہ تم ایک پتھر ہو، لا تنفع ولا تضر، تمہارے اندر نہ نفع کی صلاحیت ہے نہ نقصان پہنچانے کی صلاحیت ہے، لولا انی رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک، اگر میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارا بوسا لیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو کبھی میں بوسا نہ لیتا تمہارا۔ یہ اتباع سنت ہی کی تو دلیل ہے کہ انہوں نے دیکھو کہ حجر اسود کا بوسا لیتے ہوئے بھی انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو بجا لاتے ہوئے لیا، اور یہ نہیں کہ اپنی طرف سے کوئی ایسی چیز کی ہو جس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہ دیا ہو، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی اس لیے میں بوسا لے رہا ہوں، ورنہ میں جانتا ہوں کہ تمہارے اندر نفع نقصان کی کوئی صلاحیت نہیں ہے۔ یہ اتباع سنت ہی کی تو دلیل ہے۔ آپ جانتے ہیں عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ففیم الرملان والکشف عن المناکب، جب ہم حج کرتے ہیں عمرہ کرتے ہیں طواف کے موقع پر رمل کرنے کی کوئی ضرورت تو باقی نہیں رہی۔ رمل کہتے ہیں کہ شروع کے تین چکروں میں، جہاں جب سات چکر کاٹتے ہیں طواف کا، تو شروع کی تین چکروں میں اپنے قدموں کو تھوڑا تیزی سے بڑھانا، اور کشف عن المناکب مونڈھوں کو کھلا رکھنا پورے سات چکروں میں، یہ طواف کی سنتیں ہیں۔ کہا عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے تو اس کی تو کوئی ضرورت نہیں تھی۔ کیوں ضرورت نہیں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کو یہاں سے بھگا دیا، یہاں سے کہاں سے، مکہ فتح ہوا، کافر اپنا بوریا بستر باندھ کر کے یہاں سے نکل گئے، مکہ فتح ہو گیا، اب تو کوئی ضرورت نہیں رہی۔ یہ سنت اس وقت تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا، اور اس موقع پر کافر بیٹھے ہوئے تھے، مذاق اڑا رہے تھے مسلمانوں کا، کہہ رہے تھے اوہنتہم حمی یثرب، یثرب کے بخار نے ان کی قبر کو توڑ دیا ہے، کمزور کر دیا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شان و شوکت اور قوت کو بتانے کے لیے کہا کہ تیزی سے دوڑو اور اپنے کندھوں کو کھلا رکھو، اپنی قوت کو بتانے کے لیے یہ سنت پر عمل کیا، اور پھر جب کافر وہاں سے نکل گئے تو کوئی ضرورت باقی نہیں رہی۔ لیکن کہتے کیا ہیں عمر فاروق رضی اللہ عنہ؟ کہتے ہیں کہ لا ندع شیئن کنا نفعلہ علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اس چیز کو چھوڑ نہیں سکتے جس چیز پر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عمل کیا کرتے تھے، اس کو ہم چھوڑ نہیں سکتے۔ سنن ابی داؤد کی یہ روایت تو بہت بڑی دلیل ہے اتباع سنت کی، دیکھو حج میں کہ کبھی انہوں نے اس سنت کو ترک نہیں کیا۔ میرے عزیز بھائیو، ایک اور نمونہ ہے، علی رضی اللہ عنہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ میں اختلاف ہو گیا۔ عثمان غنی رضی اللہ عنہ حج تمتع سے روکا کرتے تھے، ایسے ہی عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے حج تمتع سے روکا کرتے تھے۔ تو علی رضی اللہ عنہ نے کیا کہا؟ عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اتفعلوها وانا انہا عنہا، کہ کیا تم حج تمتع کرو گے جبکہ میں نے اس سے منع کیا ہے؟ تو کیا کہا علی رضی اللہ عنہ نے؟ لم اکن لی ادع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی احد من الناس، کسی لوگوں میں سے کسی ایک فرد کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کبھی میں چھوڑ نہیں سکتا، صحیح بخاری کی روایت۔ لہذا آپ نے کیا کیا؟ حج تمتع ہی، حج تمتع کی بات ہی کی آپ نے۔ تو کہنے کا مطلب دیکھیے کہ سنت کی اتنی پابندی کرائی گئی ہے، سنت کی اتنی پابندی کرائی گئی ہے، صحابہ اکرام سنت پر اس طرح سے عمل کیا کرتے تھے۔ اور آگے دیکھیے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ انہوں نے معاویہ رضی اللہ عنہ سے کہا، جب انہوں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ کے چاروں رکنوں کا استلام کر رہے ہیں، چاروں کونوں کو چھو رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا ہے صرف حجر اسود اور رکن یمانی کو چھوا کرتے تھے۔ تو معاویہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا
لیس فی البیت لیس شیء من البیت مہجورا, کعبۃ اللہ کی کوئی چیز چھوڑنے کے قابل نہیں ہے, تمام چیزیں سے ہم کیا کرتے ہیں چھو سکتے ہیں. تو انہوں نے کیا کہا, انہوں نے بس ایک آیت پڑھ کر کے جواب دے دیا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. تو معاویہ رضی اللہ عنہ فوراً اس بات کو قبول کرتے ہوئے فرمایا, صدقت, آپ نے جو بات کہی ہے سچی بات کہی ہے, آپ نے جو بات کہی ہے بالکل سچ کہا ہے, لہذا ہم دونوں رکن ہی کا استلام کریں گے اور بقیہ جو دو رکن ہیں اس کا استلام نہیں کر سکتے. یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ایک اور سنت دیکھیے کہ دسویں تاریخ کی صبح میں حدیث ابن عباس میں موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حکم دیا کہ کنکریاں چن لیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, یہ بھی حکم دیا کہ چنے کے دانے کے برابر, چنے کے دانے کے برابر کنکریاں چن لیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امثال ہاؤلاء, فرمو کہ چنے کے دانے کے برابر ہی کنکریاں چن کر کے کنکریاں مارو. تو یہ بھی سنت کے مطابق عمل کرنے کی ضرورت ہے. تو آگے فرمایا, ایاکم والغلو فی الدین, کہ اپنے آپ کو دین میں غلو کرنے سے بچاؤ. یہ سنت ہی کی پابندی ہی کی تعلیم ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے. یوں کہیے کہ پورے حج میں سنت کی, اتباع سنت کی تعلیم دی گئی ہے. آٹھ تاریخ کو کہاں رکنا, آپ آئیں گے منا میں, پانچ نمازیں پڑھیں گے اور پانچ نمازیں اپنے اپنے اوقات میں دو رکعت پڑھیں گے. یہ سنت ہی کی تعلیم ہے, یہ سنت ہی کی تعلیم ہے. آپ جائیں گے عرفات میں, عرفات میں جا کر کے ظہر کے وقت خطبہ ہوگا, پھر ظہر کی اذان ہوگی, پھر اقامت ہوگی, ظہر کی دو رکعت نماز پڑھی جائے گی, اور پھر فوراً اقامت ہوگی, پھر ظہر کی جو پھر عصر کی دو رکعت پڑھی جائے گی. یہ سنت ہی کی تعلیم ہے. پھر کھڑے ہو کر کے لمبی دعا کریں گے, پھر سورج ڈوبنے کے باوجود بھی عرفہ میں نماز نہ پڑھنا, عرفہ میں نماز نہ پڑھنا مغرب کی, بلکہ مزدلفہ آ کر کے مغرب اور عشاء کو ملا کر کے ایک اذان دو اقامت کے ساتھ پڑھنا, اور چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھنا, یہ سنت کی تعلیم ہی کی دلیل ہے. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ لوگ جو حج پر جاتے ہیں, اتنی واضح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہونے کے باوجود, تعلیم ہونے کے باوجود, پھر بھی جو ہے دو رکعت, چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھنے کے باوجود چار رکعت پڑھتے ہیں, چار رکعت پڑھتے ہیں اور اس سنت کو ترک کر دیتے ہیں, اس سنت کو ترک کر دیتے ہیں. ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے. یہ جذبہ دیکھیے صحابہ اکرام کا, ایک سنت چھوٹنے نہیں دیتے ہیں, اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں. اور ہم لوگ ہیں اللم ڈھلم حج کر کے چلے آتے ہیں, من مانی چلتی ہے حج میں, کوئی واجب چھوٹ رہا ہے, کسی کا رکن چھوٹ رہا ہے, اور کوئی کسی کی سنت چھوٹ رہی ہے, پرواہ نہیں کرتے, جیسے گئے تھے الٹا سلٹا حج کر کے آ جاتے ہیں. نہیں میرے عزیز بھائیو, حج کی تعلیم سیکھ کر کے جائیں, سنت کے مطابق حج ہونا چاہیے, سنت کے مطابق حج ہونا چاہیے, توحید کی بنیاد پر حج ہونا چاہیے, ورنہ ہمارا حج بیکار ہوگا. ان لوگوں سے کہیے کہ جو لوگ حج کو جانے سے پہلے کسی مزار اور درگاہ کو جا کر کے وہاں پر نظر و نیاز چڑھا کر کے طواف کر کے ماں ضرورتیں مانگ کر کے آتے ہیں, پھر حج پر جاتے ہیں, پھر حج کی سعادت ہونے کے بعد, پھر واپس آنے کے بعد پھر درگاہ اور مزار پر جا کر کے حاضری دیتے ہیں, تو ایسے حج کا کیا فائدہ, ذرا دیکھیے. اپنے حج کو قبول کروانے کے لیے توحید کی اصلاح ضروری ہے, اپنے حج کو قبول کروانے کے لیے سنت کے مطابق حج کرنا ضروری ہے, ورنہ حج کا کوئی فائدہ نہیں. اور یہ زندگی کا ایسا فارمولا ہے, صرف حج کے لیے نہیں ہے بلکہ ساری عبادتوں کے لیے, ساری عبادتوں کے لیے. توحید جب تک درست نہیں ہوگی میرے عزیز بھائیو, ہماری عبادت قابل قبول اللہ کے یہاں نہیں ہوگی. اور توحید جب تک صحیح نہیں ہوگی اور سنت کے مطابق, سنت کی مہر جب تک نہیں لگی ہوگی, اس وقت تک ہمارا عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوگا. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اب توحید, اپنے عقیدوں کی اصلاح کریں, توحید کے تعلق سے دیکھیں, غور کریں کہ ہمارے اندر کون سے ایسے اعمال ہیں جو شریعت کے مطابق نہیں ہے. سنت تو ان اعمال کی اصلاح کریں, جو شرکی اعمال ہیں ان سے سچی توبہ کریں, اور دیکھیں کہ ہماری عملی زندگی میں کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ کر کے ہم سنتوں کو چھوڑ رہے ہیں, خواہشات کے پیچھے پڑ کر کے اپنی زندگی میں من مانی کر رہے ہیں. دیکھیں, اپنی اصلاح کریں, سنت کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کریں, زندگی کے ہر شعبے میں, چاہے عبادت کا مسئلہ ہو, نکاح کا مسئلہ ہو, تجارت کا مسئلہ ہو, بزنس کا مسئلہ ہو, کوئی بھی مسئلہ ہو,
سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں. اللہ عزوجل سے دعا گو ہوں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کی اصلاح فرمائے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح عقیدہ اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم اعز الاسلام والمسلمین, اللہم اعز الاسلام والمسلمین, واذل الشرك والمشركين, وانصر عبادك الصالحين في كل مكان برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.